الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله مولانا العظيم. برادران اسلام، سن ہجری 1430 کے آج رمضان کی چوتھی تاریخ ہے، اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے عنوان سے آپ کی بھی یہ چوتھی محفل ہے. دعا کیجئے اللہ اس محفل کو ہماری بخشش کا ذریعہ بنائے، آقا مدنی کی شفاعت کے نصیب ہونے کا ذریعہ بنائے، ورنہ نہ خدا اس کا محتاج ہے کہ ہم اس کی تعریف کریں، نہ اس کا حبیب اس کا محتاج ہے کہ ہم اس کی تعریف کریں. اللہ کے پاک حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں لوگوں نے بہت کچھ کہا، حسان بن ثابت نے بھی کہا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہا، شاید آپ میں سے کسی کو یاد ہو، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءَ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. شیخ سعدی کا بھی آپ جانتے ہیں، کیا خوب بات کہہ گیا، بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ. چار مصروں کے اندر پوری سیرت کو سمو دیا. لیکن حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ کے شاگرد مرزا مظہر جانا جانا رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی عجیب بات کہی ہے، اور کہیے کہ عشق میں ڈوب کر وجد کی اور مستی کی کیفیت میں کہا، خدا در انتظار حمد مانیست، خدا در انتظار حمد مانیست، محمد چشم برائے ثنا مانیست. فارسی نہیں سمجھتے، ترجمہ کرتا ہوں، خدا در انتظار حمد مانیست، خدا اس کی انتظار میں نہیں ہے کہ ہم اس کی تعریف کریں گے تو پھر وہ خدا بنے گا، وہ تو ہے ہی خدا. اللہ الصمد بے نیاز ہے، اس کو کوئی مانے نہ مانے، جو نہ مانے جہنم میں جائے، اس کو کوئی ماننے سے وہ کوئی خدا بنتا ہے؟ خدا در انتظار حمد مانیست، محمد چشم برائے ثنا مانیست. اور اللہ کے حبیب بھی اس پر نگاہ لگائے نہیں بیٹھے ہیں کہ ہم ان کی تعریف کریں گے تو پھر وہ محمد بنیں گے. ان کا نام تو عرش پر اس سے پہلے رکھا گیا جب کائنات بنی، محمد، بہت زیادہ تعریف کیا ہوا، محمد بے پناہ تعریف کیا ہوا، ان کی تعریف پروردگار نے کر دیا، اب اور کیا کرنی ہے. محمد چشم برائے ثنا مانیست، خدا مدح آفری مصطفیٰ بس، خدا مدح آفری مصطفیٰ بس، محمد حامد حمد خدا بس. اگر اللہ کے حبیب کی تعریف کسی سے سننی ہو تو اللہ سے سنو، اللہ نے جتنی تعریف کرنی تھی اپنے حبیب کی وہ کر دی. خدا مدح آفری مصطفیٰ بس، محمد حامد حمد خدا بس. اور اگر اللہ کی تعریف کا حق ادا کرنا ہو تو وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لو، انہوں نے ان کی عبادت کا حق ادا کر دیا، حمد کا حق ادا کر دیا، ہم ان کی اس کی کیا تعریف کر سکتے ہیں. اور دو شعروں میں کہتا ہے کہ مت زبان کھول، چپ رہے، یہ بڑا سخت مقام ہے، یہاں تجھے بولنے کی اجازت نہیں ہے، ہاں اگر کچھ کہنا چاہتا ہے تو بس دو شعر کہہ سکتا ہے، خدا
محمد از تمی خواہم خدا را، محمد از تمی خواہم خدا را۔ اے حبیب خدا صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے صرف اتنا مانگتے ہیں کہ آپ ہمیں اپنے مالک کا در دکھا دیں، آپ اللہ کا راستہ دکھا دیں، اس کی معرفت کا طریقہ بتا دیں کہ ہم اپنے خالق اور مالک کو کیسے پہچان سکیں، ہم اس تک کیسے پہچان سکیں۔ محمد از تمی خواہم خدا را، اور آگے خدایا از تو عشق مصطفیٰ را، خدایا از تو عشق مصطفیٰ را۔ اور اے اللہ، تجھ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ تو مجھے اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق نصیب کر دے، اور کچھ نہیں مانگتا ہوں۔ خدایا از تو عشق مصطفیٰ را۔ اور شیخ سعدی نے کیا کمال کر دیا، کہتا ہے زبان تا بود دردہاں جائے گیر، زبان تا بود دردہاں جائے گیر، ثنائے محمد بود دل پذیر۔ ارے اگر گردن بھی کٹ جائے مگر زبان چلتی رہے، جب تک بھی زبان چلتی رہے یہی تڑپ ہے کہ اللہ کے حبیب کی تعریف کچھ کرتا ہی رہوں۔ زبان تا بود دردہاں جائے گیر، ثنائے محمد بود دل پذیر۔ اے اللہ، تو ہماری اس محفل کو اپنے پاک حبیب کی شفاعت کے ملنے کا ذریعہ بنا دے، اور اس مجلس میں جتنے لوگ موجود ہیں اللہ ان سب کو اپنے حبیب کی شفاعت کا مستحق بنا دے۔ قیامت کے دن اللہ کے حبیب ہمیں پہچانے اور ہماری شفاعت کرے، ہمارے پاس کیا ہے جنت میں جانے کے لیے۔ لیکن میرے ایمانی بھائیوں، بڑے ادب کے ساتھ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دعا کے لیے گئے، آپ نے ان کے لیے دعا فرمائی۔ انہوں نے کہا بس یہ مانگتا ہوں کہ آپ یہ مانگیے کہ جنت میں آپ کا پڑوس نصیب ہو جائے، جنت کی نعمتیں ملیں، اس کی خواہش نہیں۔ لیکن اگر آپ کی زیارت نہ ہو، وہاں آپ سے ملاقات نہ ہو، آپ کا منور چہرہ دیکھنے کو نہ ملے، تو ایسی جنت بھاڑ میں جائے، اس جنت کو میں کیا کروں گا، بس یہ چاہتا ہوں کہ آپ کی زیارت نصیب ہو جائے۔ آقا مدنی نے نہیں فرمایا کہ جو میں نے تمہارے لیے مانگ دیا، فرمایا فَأَعِينُونِ بِكَسْرَتِ السُّجُودِ، اگر یہ چاہیے تو پھر کثرت سجود سے میری مدد کرو، میں دعا کروں گا مگر تم سجدوں کی کثرت سے میری مدد کرو۔ میرے ایمانی بھائیو، دعا میں نے بھی کی اور آپ نے آمین کہا، اور مجھے خدا واحد کی کبریائی سے اور اس کی عطا سے پکی امید ہے کہ انشاءاللہ اس کے ہاں سے دعا رد نہیں ہوتی ہے۔ زکریہ علیہ السلام نے کہا تھا نا، اے اللہ بوڑھا ہوں، بیوی بھی بانج ہے اور بھڑیاں سوکھ گئی ہیں، بچے کی امید کہاں ہے، لیکن ایک امید ہے جس کی وجہ سے تیرا دروازہ ہلاتا ہوں۔ وَلَمْ أَكُن بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، کیا عجیب جملہ ہے، بار بار پڑھنے کو دل چاہتا۔ وَلَمْ أَكُن بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، اے اللہ بوڑھا تو ہو گیا ہوں مگر تیرے در سے مانگ کر کبھی محروم رہا ہی نہیں، تو بڑھاپے میں کیوں نہ تجھ سے مانگوں۔ وَلَمْ أَكُن بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، امید پکی ہے، لیکن میری آپ سے درخواست ہے، آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے کروں، اور ہم سب مل کر عہد کریں کم سے کم اپنی زندگی میں سنتیں لائیں، تلاش کر کر کے سنتوں پر عمل کریں۔ اور اللہ کے حبیب نے جو ہم کو ایک مخصوص شکل دی ہے جو قیامت تک کوئی دوسرا بنا سکتا ہی نہیں، اللہ ہم کو یہ شکل بھی نصیب فرمائے، سنتوں پر عمل کریں، آقا ہم کو پہچانے۔ اگر ہم اپنی شکل ہی بگاڑ لیں گے پھر کیسے امید کریں کہ ہم کو پہچانا جائے گا۔ اللہ ہم کو نصیب فرمائے، اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے۔ کل کی گفتگو میں یہ عرض کر رہا تھا، یہ تو ایسی کچھ جذباتی باتیں آ گئیں، اصل موضوع کی طرف واپس آتے ہیں۔ میں نے کہا تھا اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں لایا تو اس سے پہلے ایسا ماحول بنایا کہ دنیا کے کان کھڑے ہو گئے، سب کہنے لگے کہ کوئی ہو رہا ہے، کوئی مسئلہ پیش آ رہا ہے، کوئی آ رہا ہے، کوئی چکر ضرور ہے، ایسی خامخواہ کی بات نہیں ہے۔ جنوں نے کہا، سورہ جن میں ہے کہ جنوں کے مختلف جماعتیں پوری دنیا کی گشت کرنے کے لیے چلیں، انہوں نے کہا کہ دنیا میں کوئی عجیب قسم کا کوئی نیا واقعہ رونما ہوا ہے، اور میرے آقا اور آپ کے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم وادی نخلا میں تہجد کے وقت میں قرآن پڑھ رہے تھے۔ اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنا نصیب فرمائے، تہجد میں پڑھنا نصیب فرمائے۔ اللہ آقا قرآن پڑھ رہے تھے، جنہوں نے قرآن سنا
اور اس کے اوپر انہوں نے تبصرہ کیا، انہوں نے کہا ہاں ہم تبھی تو سوچ رہے تھے کہ کوئی مسئلہ پیش آیا ہے دنیا میں، خامخواہ کی بات نہیں ہے، کوئی بات پیش آئی ہے دنیا کے اندر، یہی بات ہو سکتی ہے، بس ہم جس کی تلاش میں ہیں، اور قرآن نے اس کو بیان کیا۔ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی للرشد فآمنا بہ ولن نشرک بربنا احدا۔ قل اوحی، آپ فرما دیجئے مکہ کے مشرکین کو بتائیے، ابو جہل، عتبہ اور شیبہ کو بتائیے، اگر تم خدا کے دین کو نہیں مانو گے تو کیا سمجھتے ہو کہ خدا کے دین کو کوئی نہیں مانے گا، اس کو تو جنات مانیں گے۔ قل اوحی الیہ انہ استمع نفر من الجن، جنوں کی ایک جماعت نے قرآن کو سنا، اور سنا کیسے؟ استمع، غور سے سنا، کان لگا کر کے سنا، اور کیا کہا؟ قالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، قالوا انا سمعنا، کہا عجیب بات ہے، انا سمعنا قرآنا عجبا، وہ کہنے لگے ہم نے تو کوئی عجیب سی بات سنی ہے، ایسی بات کہ دل کے اندر اترتی ہے، دل کے تاروں کو ہلاتی ہے، دل کو اپنی طرف کھینچتی ہے، کوئی پڑھی جانے والی چیز نہیں ہے۔ یہدی للرشد، یہدی للرشد، یہ روشنی کا پتہ بتاتی ہے، اجالوں کا راستہ دکھاتی ہے، اندھیریوں سے نکالتی ہے اور روشنی کی طرف لے جاتی ہے۔ فآمنا بہ، ہم نے آج اس کو مان لیا، ہم اسی سے وابستہ ہو گئے، اور ایک عہد کرتے ہیں، پکا عہد کرتے ہیں، لن نشرک بربنا احدا، ہم اس روشنی سے اسی لیے تو دور ہوئے تھے، شرک میں مبتلا تھے، آج ہم عہد کرتے ہیں، ولن نشرک بربنا احدا، آج کے بعد اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے۔ عجیب حالات رونما ہوئے۔ ایک واقعہ یہ رونما ہوا جو اس صورت میں جس کی طرف اشارہ ہے، میں نے کل بھی تلاوت کی لیکن عرض کرنے کا نمبر آیا تو وقت ہو گیا، پھر میں نے بات ختم کی۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جس سال دنیا میں تشریف لائے، اس سال اور بعض روایتوں میں آپ کے دنیا میں تشریف لانے سے دو مہینہ اور کچھ دن پہلے، کچھ نے کہا دو مہینہ 25 دن پہلے، اور بعض تاریخ والوں نے کہا کہ خاص اسی مہینے میں، اور بعض نے تو کہا خاص اسی دن میں، یہ ایک عجیب واقعہ پیش آیا دنیا کے اندر۔ لوگوں نے دیکھا کہ دنیا میں دو جگہیں ایسی ہیں جو مرجع خلائق ہیں، لوگ ان کی طرف توجہ کرتے ہیں، منہ کرتے ہیں، ایک بیت المقدس ہے، اللہ کا گھر ہے، مسجد اقصیٰ ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام نے تعمیر فرمائی ہے، اور ایک مکہ المکرمہ کے اندر اللہ کا گھر خانہ کعبہ ہے۔ بیت المقدس کے اوپر مختلف موقعوں پر حملے کیے گئے، تاخت و تاراج بھی کی ہوا، لیکن خانہ کعبہ کی طرف لوگوں نے دیکھا کہ اس کی طرف لوگ بہت زیادہ متوجہ ہیں، تو کچھ لوگوں کی حریصانہ نگاہیں لگیں، ان میں سے ایک بدبخت ہے، یمن کا رہنے والا اور خود بھی بادشاہ نہیں، حبشہ کے بادشاہ کا گورنر، ابرہہ نام کا، اس نے کہا کہ سارے لوگ کعبہ کا رخ کرتے ہیں اور وہاں حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، وہاں رکھا کیا ہے، میں اس سے ایک حسین اور خوبصورت گھر بنا دیتا ہوں، اس گھر کا میں ایسی خوبصورتی، ایسی جاذبیت، ایسی کشش رکھوں گا کہ لوگ اسی کا طواف کرنے کے لیے آئیں گے۔ اور جب اس کا علم عربوں کو ہوا تو وہ غصے میں بھر گئے، بعض کہتے ہیں کہ کسی عرب نے اس کو آگ لگا دی، اور بعض کہتے ہیں کہ کسی نے اس میں گندگی کر دی۔ اس پر ابرہہ نے قسم کھائی، اس نے کہا کہ انہوں نے میرے بنائے ہوئے کعبہ کو ہی توڑ دیا، یا اس میں آگ لگا دی، یا اس کو ناپاک کر دیا، اب میں ان کے کعبے کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، اور میں دیکھتا ہوں کہ میرا مقابلہ کون کرتا ہے، میرے سامنے کون آتا ہے۔ اور تاریخ میں ہے کہ اس نے ہاتھیوں کا ایک لشکر لیا اپنے ساتھ، لشکر جرار، اور لڑتا بھڑتا خانہ کعبہ کے قریب پہنچ گیا طائف کے راستے سے، اور پھر عرفات سے، مزدلفہ سے، منا سے ہوتا ہوا وادی محصر میں پہنچ گیا، اور کچھ بد قسمت لوگوں نے طائف سے اس کی رہنمائی کی۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ وہ نابینا ہو گئے تھے، میں نے بچپن میں ان بڈھوں کو دیکھا، وہ مانگتے ہوئے پھرتے تھے۔ اللہ کی بھی عجیب شان ہے، جن لوگوں کو لے کر کے ابرہہ آیا، سب کے سب یہی مرے، لیکن ابرہہ یہاں نہیں مرا، وہ یمن میں جا کر کے مرا۔ جنہوں نے
حملہ کرنے کا پلان بنایا وہ یہاں مرے، لیکن جنہوں نے ان کی رہنمائی کی جو گائیڈ بنے تھے طائف سے، ان کو موت نہیں آئی، ان کو زندہ رکھا. فرمایا ان کو عبرت بنانا ہے دوسروں کے لیے. وہ آنکھوں سے محروم ہو گئے، در در کی ٹھوکرے کھاتے تھے، اور مکہ المکرمہ میں مانگ کر کے فقیری کی زندگی گزاری انہوں نے، اور اسی طرح تڑپتے تڑپتے دنیا سے چلے گئے. جب یہ قریب پہنچے تو مکہ المکرمہ میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب تھے، ان سے مشورہ کیا گیا کہ کیا کریں. انہوں نے کہا کہ ہم اپنا بچاؤ کریں، جس کا کعبہ ہے، جس کا گھر ہے، وہ خود جانے اور اس کا کعبہ جانے. بلکہ بعض تاریخی روایتوں میں تو یہاں تک آیا ہے کہ ابرہا نے ان کے کچھ اونٹ گرفتار کر لیے، ان کے اونٹ پکڑ لیے، اس کے بعد اپنا بندہ بھیجا کہ میں تمہارے کعبہ کو گرانا چاہتا ہوں، تو تمہارا اس کے بارے میں کیا خیال ہے، تم کیا رائے دیتے ہو؟ اور بعض کہتے ہیں کہ عبد المطلب خود تشریف لائے. واللہ عالم. پوچھا کہ کیا رائے ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں تو صرف وہ اونٹ دے دو جو تم نے راستے سے پکڑے ہیں. انا رب الجمل ولہذا البیت رب، میں تو صرف اونٹ کا مالک ہوں، اس گھر کا کوئی اور مالک ہے، وہ جانے، اس کا گھر جانے، وہ خود اس کی حفاظت کرنا جانتا ہے. اور پھر ابراہ نے جب آگے بڑھنا چاہا تو تاریخ میں ہے کہ اس کا ہاتھی آگے نہیں بڑھنے لگا، اس کے پاؤں زمین میں دھسنے لگے، وہ بار بار بیٹھتا تھا، دائیں بائیں واپس موڑتے تھے تو دوڑتا تھا، اور آگے بڑھاتے تھے نہیں بڑھتا تھا. ابھی یہ کشمکش جاری تھی تو سمندر کی جانب سے کچھ چڑیاں نمودار ہوئیں، چھوٹی چھوٹی چڑیاں. اور رب یہ بتانا چاہتا تھا کہ جب میں کسی کو سزا دینا چاہوں تو مجھے ایٹم بم کی ضرورت نہیں، مجھے کسی لشکر کی ضرورت نہیں، مجھے کسی طاقت کی ضرورت نہیں، میں تو مکڑی سے، میں تو چونٹیوں سے، میں تو چڑیوں سے بھی سزا دے سکتا ہوں. ان چڑیوں کے ہر ایک چڑی کے پاس تین کنکریاں، دو ان کے پنجوں میں، ایک ان کے منہ میں، اور کنکری بھی کیا ہو سکتی ہے. اللہ فرماتا ہے ترمیہم بحجارت من سجیل. کوئی کہہ دے پتھر بڑا سخت تھا، سولٹ قسم کا، جب لگتا تھا سیدھا سر میں لوگ مر جاتے تھے، بڑا سخت تھا. کہا ترمیہم بحجارت من سجیل، ارے پتھر کہاں تھا، وہ تو مٹی کے سنگ گل، پکی ہوئی مٹی کی کنکریاں تھی چھوٹی چھوٹی، کوئی مستقل بڑا سخت قسم کا پتھر نہیں تھا. اللہ اپنی طاقت دکھانا چاہتا تھا کہ میں کسی طاقت کا، کسی وسیلے کا محتاج نہیں ہوں، میں مٹی سے کام لے سکتا ہوں. مگر وہ اوپر سے جو کنکریاں چھوڑتی تھیں تو سر میں لگ کر کے، اس کے جسم کو پار کر کے، ہاتھی کو پار کر کے زمین میں گھس جاتی تھیں. عائشہ صدیقہ کی روایت ہے کہ چنے کے دانے کے برابر بعض لوگوں کے پاس وہ کنکریاں عرصہ تک موجود بھی رہیں. اللہ فرماتا ہے الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل. یہ واقعہ کیوں پیش آیا؟ دنیا کو ایک نقشہ دکھانا تھا، دنیا کو ایک اشارہ دینا تھا کہ اب کعبے والے آ گئے ہیں، اور قیامت تک کعبے کی حفاظت کا سامان کیا جا رہا ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، جن کا دین قیامت تک رہنے والا، جن کی امت قیامت تک رہنے والی. یہ عجیب قسم کا واقعہ پیش آیا، اور اسی سے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کے سال کا نام ہو گیا عام الفیل. ابرہا یہاں سے واپس لوٹا، سب یہاں مرے، مگر ابرہا کو نہیں مارا گیا. اس کی قدرت عجیب، اس کی حکمت عجیب، اس کا فلسفہ عجیب، وہ کون اس سے پوچھ سکے. ابرہا واپس گیا، راستے میں ہی کوہڑ کی بیماری ہوئی، اور اس کی انگلیاں کٹ کر کر کے اس سے گرنے لگیں. تاریخی روایت والے کہتے ہیں کہ جب واپس پہنچا تو مرغی کے چوزے کی طرح ہو گیا تھا، اس کے پاؤں کٹ گئے، اس کے ہاتھ کٹ گئے، اور اس کے جسم میں کیڑے پڑ گئے، اور تڑپ تڑپ کر کے لوگوں کے سامنے جان دے دی. اگر مکہ میں مر جاتا تو یمن والوں کو عبرت کیسے حاصل ہوتی؟ اس کو نہیں مارا گیا. عجیب واقعہ یہ پیش آیا. اور میں آپ کو اس طرف لے جا رہا تھا کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ابتدائی ایام ایسے گزر رہے ہیں، آپ دنیا میں اس طرح تشریف لا رہے ہیں کہ اللہ بتانا چاہتا ہے کہ میرا حبیب بھی کسی کا محتاج نہیں ہے. هو الذی بعث فی الامیین، امیوں کو پڑھائے گا، پڑھے لکھوں کو سکھائے، اس کی ضرورت اس کو نہیں ہے. سبحان اللہ. ہم پہنچے تھے 15 سال کی عمر تک کہ آپ نے ایک سفر کیا شام کا، ایک دوسرا سفر درپیش ہے میرے اور آپ کے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے اندر زندگی گزار رہے ہیں اور بکریاں چرا رہے ہیں. بخاری شریف کی روایت اعلیٰ قراریت، چند درہموں کے اوپر آپ مکہ والوں کی بکریاں چراتے تھے. فتح مکہ کے موقع پر جب آپ واپس تشریف لا رہے تھے تو ایک مقام پر ایک جنگلی درخت ہوتا ہے، پیلو کہتے ہیں اس کو اردو والے، اس کا پھل لوگ تلاش کر رہے تھے. میرے آقا نے لوگوں سے فرمایا کہ خاص طور سے جو سیاہ قسم کے ہوں گے وہ تلاش کر کے کھانا، وہ زیادہ لذیذ ہوتا ہے.
تو ایک نے حیرت سے عرض کیا کہ حضور یہ پھل تو وہ لوگ جانتے ہیں جو جنگلوں میں بکریاں چرایا کرتے ہیں، آپ جنگل میں کہیں گئے تھے، آپ کبھی بکریاں چراتے تھے؟ آپ نے فرمایا ما من نبیین، نبیوں میں سے کوئی نبی ایسا آیا ہی نہیں جس نے بکریاں نہ چرائی ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے بکریاں چرائیں، سب کے سب نے بکریاں چرائیں. اور اس کے پیچھے فلسفہ کیا تھا؟ کبھی اپنے ذہنوں پر دباؤ ڈالیں، اصل میں امت سے ایک کام لینا ہے، نبوت سے ایک کام لینا ہے، انبیاء کرام سے ایک